بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالین. مجلس دی مقبولیت واسطے صلوات. تاجیل فرج ولی اللہ سروحی و ارواحنا لہ الفدا. امام زمانہ دی آمد اور سلامتی واسطے صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل السفراء والمبشرين أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ملعونين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد فقال علي بن أبي طالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام عود لسانك لين الكلام وإفشاء السلام. صلوات. اللہ پاک دعا ہے تو سارے جو جو حاجات لے کے آئے مالک تواڑیاں پوریاں فرما، بانیان دے انتظام فرمائے، میری حاضری رب کائنات قبول و منظور فرما. مخدوم بھائی خدام صاحب دے مسائی جمیلہ بھائی مدر خدام دی قدو کاوش رب کائنات قدر دی نگاہ نال دیکھ، تمام مریضاں نوں صحت عطا فرماوے، جڑے دوائی استعمال فرما رہے انہاں دی دوائیاں تسرے شفا نصیب فرما.
ਅਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦਾ ਰੁੱਖ ਔਰ ਕਿਬਲਾ ਸੈਯਦੀ ਅਗਾ ਸੈਦ ਮੁਹੰਮਦ ਤਕੀ ਨਕਵੀ ਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਕਾਮਿਲ ਸਿਹਤ, ਸਾਈਂ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਮਾਲਿਕ ਆਸਾਨ ਫਰਮਾ, ਜੋ ਜੋ ਹਾਜਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਓ ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾ, ਯੂਸਫ ਏ ਗੁੰਮ ਗਸ਼ਤੀ ਸਹਰਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦਾ ਜਲਦ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋ, ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਪਾ ਵਕਤ ਇਤਨਾ ਸਾਰਾ ਹੈ, ਕੁਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਤ ਛੇੜ ਨਾ ਸਕਦਾ, ਉਧਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਤ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਦਾਰੇ ਦੇ ਜਲਸੇ 'ਤੇ ਜੋ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋ ਸੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਈ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਉਸ ਉੱਥੇ ਕਰ ਲਈ ਸਾਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੀ ਤਵੱਜੋ ਹਾਥ ਨੂੰ ਲਿਆਓ। ਮੈਂ ਮੁਖਤਸਰ ਜੇ ਵਕਤ 'ਚ ਟੂ ਦੀ ਪੁਆਇੰਟ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਬਦਨ ਦੇ ਕੁਛ ਆਜ਼ਾ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਏ ਰਈਸਾ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਧੂਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਜ਼ਾਏ ਰਈਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਉਜ਼ਵ ਦਾ ਨਾਂ ਆਖੇ, ਇੱਕ ਉਜ਼ਵ ਦਾ ਨਾਂ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਇੱਕ ਉਜ਼ਵ ਦਾ ਨਾਂ ਹੱਥ ਹੈ। ਹੱਥ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਧੂਰੀ ਹੈ, ਅੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੱਖ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਬਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਹਸਰਤ ਭਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ। ਅੱਖ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੰਨਾ ਅਸ਼ਰਫ ਅਲ ਜਵਾਰੇ ਅਲ ਆਇਨ, ਜੇ ਆਖ ਤਮਾਮ ਆਜ਼ਾ ਮੇਂ ਸੇ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲਾ ਉਜ਼ਵ ਹੈ। ਲਾ ਤੋ ਤੂ ਆ ਸੁਆਲਹਾ, ਇਹਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਕਰ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੀ ਹਰ ਗੱਲ ਨਾ ਮੰਨੀ ਕਰ। ਲਾ ਤੋ ਤੂ ਆ ਸੁਆਲਹਾ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਕੋਲੋਂ ਆਇਆ ਹੈ, ਅਸਵਦ ਬਿਨ ਇਸਰਮ ਨਾ ਇਸੂ, ਸਾਖਾ ਮੌਲਾ ਕੋ ਨੁਸਖਾ ਦੱਸੋ ਜੋ ਮੈਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਵਾਂ। ਸਾਈਂ ਫਰਮਾਇਆ, ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲਏ, ਆਪਣੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਲਈ ਸੀ, ਆ ਤਮਲੇ ਕੋ ਯਦਕ, ਹੱਥ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲਈ ਸੀ। ਸਾਖੇ ਜੀ ਆ ਬਸ, ਸਾਈਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤਮਲੇ ਕੋ ਲਿਸਾਨ ਕਾ, ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲਈ ਸੀ। ਸਾਖੇ ਜੀ ਆ ਸਾਈਂ ਫਰਮਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ 'ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੇ, ਤੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ। ਹੱਥ ਵਧਾਈਂਦੇ ਲਈ ਵੇਖੇ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵਧਾਈਂਦਾ ਪਿਆ, ਹਲਾਲ ਹੈ ਜਾਂ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਅੱਗਾ ਆਪ ਗਿਣ ਲਵਿਆ ਵੀ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕਿਤਨੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ। ਇਹ ਹੱਥ ਕੋਈ ਇਤਨਾ ਅਜ਼ੀਮ ਆ, ਜੇ ਪਿਓ ਦਾ ਹੱਥ ਉੱਠਿਆ ਹੈ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਯਦੁੱਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ। ਜੇ ਪਿਓ ਦਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਯਦੁੱਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਪਿਓ ਹੱਥ ਅੱਗਾਂ ਵਧਾਇਆ ਤਾਂ ਯਦੁੱਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਪਿਓ ਹੱਥ 'ਚ ਤਲਵਾਰ ਨੱਪੀ ਹੈ ਤਾਂ ਯਦੁੱਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਪੁੱਤਰ ਪਿੱਛਾ ਹਟਾਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ਦੀਨ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ। ਸਰਦਾਦ ਸਰਦਾਦ ਨਦਾਦ ਦਸਤ ਦਰ ਦਸਤ ਯਜ਼ੀਦ ਹੱਕਾਂ ਕੇ ਬਿਨਾ ਲਾ ਇਲਾਹ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਵਕਤ ਇਤਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸਪੀਕਰ ਨੂੰ ਆਖਾਂ ਮੇਰਾ ਸਪੀਕਰ ਠੀਕ ਕਰ, ਜਾਗਦੇ ਰਾਸੋ ਕੇ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਾਨੂੰਨ, ਉਹ ਬੜੇ ਔਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਖੁਦਾਮ ਕਾਨੂੰਨ ਬੜਾ ਸਖਤ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ। ਆ ਮਖਦੂਮ ਅੱਜ ਤਾਂ ਇੰਝ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਖੈਂਚ ਤਨਾਬੇ ਧਰਤੀ ਕੀ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਨਏ ਅੰਦਾਜ਼। ਬਸ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਹਦਾ ਸਾਂ ਹੱਥ, ਜ਼ਬਾਨ। ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਫਰਮਿੰਦਰ, ਅਵਿਦ ਲਿਸਾਨਾ ਕਾ ਲੀਨ ਅਲ ਕਲਾਮ ਵਾ ਇਫਸ਼ਾ ਅਸਲਾਮ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਆਦੀ ਬਣਾ ਲੈ, ਝੰਝਟ ਤੂੰ ਜਾਨ ਛੁੱਟ ਪੋਸੀ। ਆ ਜਦਾਂ ਬੋਲਿਆ ਕਰ, ਨਰਮ ਬੋਲਿਆ ਕਰ। ਕਿਆ ਖਿਆਲ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਨਰਮ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਝਗੜਾ ਹੋ ਸੀ ਨਾ, ਹੋ ਸੀ ਲੜਾਈ, ਹੋ ਸੀ ਨਾ, ਹੋ ਸੀ ਬੀਵੀ ਰੁੱਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਤੂੰ ਨਰਮ ਬੋਲਿਆ ਕਰ। ਨਰਮ ਦੱਸੀ ਜਿਹੜੇ ਬੀਵੀ ਡਾਂਟੀ ਗੁੱਸਾ ਹੋਵੇ ਨੇ, ਤੇ ਬਹੁ ਪੱਲੜਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਏ, ਅਗਵਾ ਕੇ ਅਗਰ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ
لین الکلام، بس میرا فضائل مک گیا، مسائب دی طرف جا رہے ہیں. لین الکلام، گفتگو نرم کیتی کر، افشاء السلام، زبان دے نال سلام ڈھیر کیتا کر، سلام ڈھیر. ہن سلام ہی کئی بن گئے جی، یا علی مدد بلاؤ، یہ مومنوں کا سلام ہے جی، یا علی مدد مومنہ دا سلام ہے. تا حدیث سے کسا اللہ کہیں دا سلام ہے، یہ پاک پیغمبر آئے تو بیٹی تے سلام، یہ مولا حسن آئے تو ماں تے سلام، مولا حسین آئے تو اماں تے سلام، حضرت امیر آئے تو زوجہ تے سلام. حدیث کسا لے آئے تو جتے تطہیر دا اعلان ہویا ہے اتے زندگی دی روش سمجھائیے، سیانے بڑے کرو، متا کو اینو سلام کرنا تے اینو نہیں کرنا. بیوی شوہر نو سلام کرے، شوہر بیوی نو سلام کرے، بیٹا ماں پہ سلام کرے، بیٹی باپ کو سلام کرے. کیا خیال ہے، بیوی تے سلام کرنا چاہیے یا نہیں؟ سوچ کے دسیا، بیوی مسلمان نہیں ہوتی. خدا میں سچا، بندے گھر جو وڑ دے حکم میں آکھو السلام علیکم، کئی بندے گھر وڑ دے دن اوہو کدے مار گئی، لا الہ الا اللہ. گھر آؤ تو کہو سلام، ختم ہو گئی، نیڑے آ گیا، اینڈ ٹو دی پوائنٹ آ گیا. خدا حیران ہو سے کہ کیویں ہیں نیڑے تو اپڑا دیتا ہم تھوڑے مقصد دے. کسا دی چادر نانے پائی ہوئی آئی، حسین سلام کیتا، نانے دا ہاں ٹھر گیا، ماں خوش ہوئی، بابے نو بھی خوشی ہوئی، فرمایا وعلیک السلام یا قرت عینی و ثمرت فؤادی، او میری آنکھاں دی ٹھنڈک، او میرے دل دا میوا. اے ہائی حدیث کسا، اے ہا بطول دا گھر، وطیو حسینہ اٹھاوی رجب آئی، نانے دی مزار آئی. ایو کچھ میں مسائب پڑھنا، ایو حسینہ اٹھاوی رجب آئی، شہر مدینے دا نانے دی مزار آئی. ادا کلا السلام علیکہ یا جدہ، نانا میرا سلام ہووی، انا فرخ کا و ابن فرخت کا، نانا میں تیرا پیارا پتر ہاں، تیری دھیدا پیارا پتر ہاں، نانا میں جا چدے. فرمایا کربلا بلاؤ بلاؤ، یہ سلام سندا نا بنا سلامت دے تے مجلس پڑھ چھوڑنی ہے. وت یو حسینہ اٹھاوی رجب آئی، ماں دی قبر آئی، ماں دی قبر دے نال انہیں ستا ہے جی میں بال ماں دے نال سمجھے، ماں دی قبر نو ہاں اللہ کیا کہ السلام علیکم یا اماں، اماں پردیسی پتر دا سلام. ماں بھی سلام دا جواب دیتا ہے نا، ہاں. اے اغیان بہت بڑے علمی مرکز دے کول بیٹھے ہو، میں ساریاں کتاباں دا سامنا، ماں دی قبر چ واپسی جواب آیا ہے وعلیک السلام یا شہید الام، شہید ماں دا شہید پتر میرا بھی سلام. لیکن شیعہ میانیاں نے یہ سارے سلام سوکھے آئے، نانے والا سلام ہی سوکھا، بھرا دی قبر والا ہی سوکھا، ماں دی قبر والا ہی سوکھا. کمر سدھی آئی، بدن سالم ہا، لباس اجلا ہا، پھٹے ہو یا نہ، پتراں دیاں لاشاں کئی نہ ہیں پیاں، بہناں روندیاں کئی نہ ہیں کھلیاں، دامی دا دے ڈھلیا ہے، دیگر دا ٹائم ہویا ہے، رت چ ناتا ہویا ہا، زخمت تو خون ودا وگدا، تیراں چ تیر لگی ہویا ہے، کمر جھکی ہویا ہے، آبرو کٹے ہویا ہے، لباس بسیدہ، بھین دے دروازے تھیا تھا کھلا، میرا چھیکڑی سلام. عجیب سلام، عجیب سلام. میرے کو ٹائم اتنا سارا ہے، زیادہ انتظار نہ کرا سکتا. عجیب سلام، این پیشانی مبارک پھٹی ہوئی آئی، این پیشانی دا خون ریش مبارک تو سیڑا مار کے واندا پیا،
تے جی سمجھ سکیں تے جملے دو آکھنے ایک صاحب ریاض لکھیا ہے فارسی دی کتاب ہے ہی نفس کے می کشید خون از حلقہ ہائے زرہش مثل فوار درمی اومد جڑے بندے جالی والا بنیان ڈٹھا نے نا ایک کوٹ ہوندا جڑا انج ہلکے ہوندے ہیں لوہے دے این جالی والی بنیان ورگا او مجاہد جنگ دے میدان وچ پیندے ہیں زہرات لال او پایا ہویا جنو زرہ آتے ہیں صاحب کتاب آدھا ہائی نفس کے می کشید بھینہ دے دروازے تے سا جو لیندہ ہا خون زرے دے ہلکے ہیں جو فوارے مار کے پہ نکل دا یادا کھلا میرا چھیکڑی سلام میں تو انو آخری باری ملنا بلو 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 ہائی نفس کے می کشید سا جو لوے ہا جنہاں نوں ہن تائیں سمجھ نہیں آئی جی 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 جڑی زرے پائی ہو یا نے نا میں قربان ہائی نفس کے می کشید سا جو لوے نا خون از حلقہ زرہش مثل فوارے درمی آمد خون ان فوارے مار کے پہ نکلدا جنہاں نوں ہن تائیں سمجھ نہیں آئی او سکھ چین تک بیٹھے ہوئے بندے دا زامنا تیرے علاقے دا بہت بڑا شاعر مرحوم ارشاد جھنڈیر رحمت اللہ علیہ اس تائیں ایک لفظ لکھیا ہے ادے کر کوشش ساہ جو گھندا ہا ود ویندی ائی رت زخماں دی تے جڑے ادیو جو اسا تے اردو سمجھنے ہے ہن نہیں دسا جدا بھائنا دے دروازے تے آکھ لا کیڑی حالت ہے لباس ہے پھٹا ہوا غبار میں اٹا ہوا تمام جسم ناز نی چھدا ہوا کٹا یہ کون سی وقار ہے بلا کا شاہ سوار ہے یہ بل یقین حسین نبی کا نور ہے سونا جی سلام کیتا ہے دیکھ لین میری ڈکھیاں بھنا میرے تسے پردہ دار میری بیٹی سکینہ میری ماں دی دائی فضا میرا آخری سلام نے دعوے بلوچ کیتے کدا نہیں تے جگر ایتا کتے اگلی گل سنبھالے جدا سلام کیتے کونجا پہاڑ نبوت دیاں مچھلیاں دریائے وحدت دیاں ماتا می شروع کر دیتا ہے تے شبیر دے سلام دا جواب دین دیاں کہیا دی آئی ماما میرا سلام کہیا دی آئی چاچا میرا سلام کہیا دی آئی آقا میرا سلام کہیا دی آئی بابا میرا سلام چھیکڑتے بڑ بڑ کے کو کہیے کتھوں دا انصاف ہے چھیکڑی سلام دیو وی کنات بہرو پھیڑا دیئے اندر لنگا مینو گل نہ اللہ توں جو لحظے دا مہمان بھلو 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 حوصلہ حوصلہ اندر آئن گھوڑا چھوڑ دیتا ہے خیمے اچ کہلے اکبر دے خیمے اچ سر پہندن تے رو پہندن ود قاسم دا خیمہ ود غازی دا خیمہ ان سارے جواناں دے خیمے اچ ویدھے آئن اتنے دئی بیبیاں جمع ہو گئیاں ہیں وت کہل بھنن نوے دیا ہیں تے رو پوندے ہیں وت کہل دھیاں نوے دیا ہیں تے رو پوندے ہیں رنج نہ ہوئے آئے اتھائیں یاد آ گیا میں جتنے پردہ دار آئے بیٹھے یقیناً سارے شیعہ میں آنی دے نہیں کہ یوروں پروں باہروں بھی آئے ہو سو سواریاں تے لائے آئے ہو سو ٹائم بھی ہو جے ہو گیا ہے مجلس مکنی ہے تیرے پردے دارن ہو یقین ہے جڑی سواری تے آئی آئے جڑے وارس نال آئی آئے اسا اسے دے نال وجڑا ہے نامی دی دیگر ڈلی ہے علی دی ادھیا ایک بھائی دی گلے چھپاہی پائیل ادھیا نہ آئیا تا بھیرا وانا جی جی جی
ਸੱਜਾਦ ਦੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੱਧੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਭੈਣ ਵਹਿੰਦਾ ਡਿੱਠਾ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਅੱਗੋਂ ਟੁਰੀ, ਆਬਿਦ ਕੋਲ ਆਖਲੇ ਦਸਤਾਰ ਇਮਾਮਤ ਵਧਾਈ। ਮੇਰੇ ਸਰੇਕੀ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਫਰਮਾਇਆ ਇਲਮ ਇਮਾਮਤ ਕੁਝ ਮਾਨਤਾ ਨਾਨੀ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਕੋਲ, ਕੁਝ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਕੁਬਰਾ ਕੋਲ, ਬੀਬੀਆਂ ਗਵਾਹ ਬਣ ਵਜੋ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਇਮਾਮ ਸੱਜਾ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਅਲੀ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਇਮਾਮ ਏ, ਤੇ ਕੋਈ ਮਸਾਇਬ ਦੇ ਦਰਿਆ ਦਾ ਬੰਦ ਟੁੱਟਾ ਹੈ, ਬੀਬੀਆਂ ਤੋਂ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਵੱਧ ਸੱਜਾ ਤੋਂ ਡਿੱਠਾ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਜਨੂੰ ਫੱਵੇ ਦੋ ਕਲਾ ਯਾਲ ਵਲਾ ਤਫਾਲ ਵਾ ਫੱਵੇ ਦੋ ਕਈ ਲੱਲਾ ਵੇ ਦੇ ਭੈਣਾ ਏ ਧੀਆਂ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ, ਘੋੜੇ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਖੜੇ। ਮੈਨੂੰ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਦਾਵੀ ਦੀ ਸੁਬੋ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਲਮਹੇ ਤਾਈਂ ਮੈਂ ਜਿਤਨੇ ਮਸਾਏ ਪੜੇ ਨੇ, ਮੁਮਕਿਨ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ। ਮੈਂ ਆਦੋਨਾ ਇਹ ਗਰੀਬ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਇੰਤਹਾਈ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਜੁਮਲਾ ਪਿਆ ਸੁਣਾਈ ਨਾ, ਗਰੀਬ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਇੰਤਹਾਈ। ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਈਤੀ ਨੀ ਬੇ ਸੌ ਬਿਨਾਤੀ ਕੇ ਕਈ ਪੁਰਾਣੀ ਕਮੀਜ਼ ਲੈ। ਬੀਬੀ ਇੱਕ ਪੈਰਾ ਹਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਬੈਠੀ ਨੇ, ਬੀਬੀ ਇੱਕ ਪੈਰਾ ਹਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਾਖਰਾ ਲਿਬਾਸ ਹੈ, ਬਤ ਬੀਬੀ ਹੋਰ ਪੈਰਾ ਹਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਤੰਗ ਜਾਮਾ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹ ਪੈ ਜਿਹੜਾ ਉਕਾ ਉਜੜ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਾ ਰੋਵੇਂ ਕੰਡ ਕਰ ਮੈਂ। ਹੁਣ ਭੈਣ ਕਮੀਜ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੈ, ਲਫਜ਼ਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਆ ਅਖਜ਼ਲ ਕਮੀਜ਼। ਸ਼ਬੀਰ ਇੱਕ ਹੱਥ 'ਚ ਕਮੀਜ਼ ਨੱਪਿਆ ਹੈ, ਵਾਖਰਾ ਜਾਂ ਸੈਫ ਤਲਵਾਰ ਕੱਢੀ ਹੈ, ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੱਜ਼ਾ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਭੈਣਾ ਧੀਏ ਦਿਲ ਕਿਉਂ ਅਜ਼ਮਈ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਹੈ ਪੁਰਾਣਾ ਵੱਤ ਪੜੇਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਜਿਤਨੀ ਆਇਓ ਇਨ ਕਿਰਾਏ ਦੇ ਲੋਕ ਤੇਰੇ ਫਿਰਾ ਦੇ ਲਹਿਣ ਦੀ ਢਿੱਲੇ ਕਹਿ ਮਾਮਾ ਲਾ ਲੈਣੇ ਕਹਿ ਅਬਾ ਲਾ ਲੈਣੀ ਏ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕਹੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਾ। ਸ਼ੀਆ ਮਿਆਣੀ ਵਾਲੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ, ਵੱਧ ਕਹਿ ਰਾਹਣ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਐਡੇ ਘਟੀਆ ਲੋਕ ਜਿਹਨਾਂ ਗਰੀਬ ਦੇ ਬਦਲ ਦੇ ਉਹ ਪੁਰਾਣੀ ਕਮੀਜ਼ ਸੀ। ਹੁਣ ਘੋੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਖੜੇ, ਸੱਜੇ ਵੇਦੇ ਨੇ ਖੱਬੇ ਕਹਿਣ ਵੇਦੇ ਹੋ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਨਾ ਹਦਨੀ ਕਦਮ ਹੋਈ ਲਈ ਸਵਾਦੀ, ਹੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਘੋੜਾ ਅੱਗੇ ਵਧਾਏ ਅੱਗੇ ਘੋੜੇ ਕੋਲ ਆਵਾ, ਮੇਰੇ ਜਵਾਨ ਭੱਜ ਭੱਜ ਕੇ ਆ ਵੈਂਦੇ ਹਨ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਘੋੜੇ 'ਤੇ ਚੜਾਵਣ ਲਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਬੱਚੀ ਦਾ ਹੱਥ ਵਧਿਆ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਲਗਾਮ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਇਆ ਹੈ ਰੱਸੀ ਮਾਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਦਿਨ ਕਹਿ ਸਮਝਾਇਆ ਅਧੀਏ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਸਮਝਾਇਆ, ਮੈਂ ਪਕੜੇ ਨਹੀਂ ਆ ਤੇਰਾ ਘੋੜਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਦ ਤੇਰਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿਹੜੇ ਲੈ ਹੋਣਾ, ਜਦਾਂ ਢੱਲੀ ਹੋਈ ਦੀਨ ਹੋਈ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵਾ ਗੋਲੀ, ਘੋੜਾ ਲਉ ਲੁਹਾਨ ਹੋਵੇ ਉਸੇ ਲੈ ਪਕੜ ਲੈ। ਔਖੇ ਸਵਾਰ ਹੋਏ ਔਖੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਔਖੇ ਸਵਾਰ ਹੋਏ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਖੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਈਸਾਈ ਕੱਢ ਲੈ, ਕਿਉਂ ਸੱਜੇ ਘੋੜਾ ਮੁੜੇਂਦੇ ਆਏ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਆ ਵੈਂਦੇ ਆ, ਖੱਬੇ ਮੁੜੇਂਦੇ ਆਏ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਆ ਵੈਂਦੇ ਆ, ਪਿੱਛਾ ਡੈਂਦੇ ਆਏ ਰੋਂਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਧੀਆਂ ਆ ਵੈਂਦੀਆਂ, ਅੱਗਾ ਘੋੜਾ ਟੁਰੇਂਦੇ ਆਏ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇ ਉਮੇ ਕੁਲਸੂਮ ਆ ਵੈਂਦੀਆਂ, ਅਧੀਆਂ ਵੈਂਦਾ ਜੋ ਹੈ ਅਸਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਵਾਲੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ੈਨਬ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ। ਸ਼ਬੀਰ ਬਰਾਮਦ ਹੋਏ ਯੂੰ ਖੈਮਾ ਕੇ ਦਰ ਸੇ, ਜੈਸੇ ਕੇ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਜਨਾਜ਼ਾ,
پردیدار دروازے تائیں آ گئے, شبیر دا گھوڑا باہر نکل گیا, گھوڑا باہر نکلیا, بھینا دی حد مک گئی, شبیر دی حد شروع ہو گئی, جے متا سمجھے جو بھینا خیمے اچ لگیاں گئیاں نہیں ملتان والے او لفظاں دا سامنا جتھے بھرا تو نکھڑیاں نو تھائی کھڑیاں رہیاں ٹردی اوے بھرا دی کانڈ ویدھیاں رہیاں, جے متا آکھے جو حسین گھوڑا بھجا کے لگے گئے, میں دونا زینب دے ویراں جے ویر کوئی نہیں, شبیر دیاں بھینا جے بھین کوئی نہیں, ہر دوے قدم تے گھوڑا رکیندے آئے مڑ مڑ کے بھینا نو ویدھے آئے, ناراض نہ ہوئے میری مجبوری بن گئی ہے, میں تینو جنگل چکلا نہ چھوڑا گا, میرے سجدے دا ٹائم آ گیا, سونی جنگ لڑے آئے شبیر رکائے, اوفو بالعقود, اوفو بالعقود, وعدے پورے کر, شمشیر نیاں وچ پائیے, بس دلاں دے دل ودھ گئے, نوازا بلند ین مارو مارو, ہن کلا رہ گئے نے جیں دے کولو جیڑا ہتھیار آ, اس وہ زہرا دلال نو ماریا, اے کمینے نیزہ ماریا, اے حسین بھج دیو, اے گھوڑے تو زمین تے آیا, اے گھوڑا ست قدم دوڑدا گیا, اے ستاں قدماں تے دتا زین خالی آئی, اتھوں ہٹ پیا, اے کدی نہ ڈرے زلجنا ضرور بنائے, کوئی تینو جو آکھے ضرور بنائے, بے مذہب والے سن لو, اسا گھوڑے دے پجاری نہیں ہے, سانو نی بھلی کربلا دے گھوڑیاں دی وفا, انہاں قدماں تو ہٹ پیا, اے سنبھاں دے نال لڑدا اے, اسی ملاون مارے اس, ہن شبیر دے قدماں تے منہ رکھیا, اس ادا معاف کرے مینو پتہ نہیں, اجا گھوڑا اے ایک منٹ عزیز تین بلا لینا, اجا گھوڑا ہے ہن لائس گوڈی چڑھا, پھر میں گھوڑا میرے بعد ٹوٹ گئے, ہن پاسا لائس, پھر میں گھوڑا نہ چڑھ سکتا, تیڈی کوشش کیوں پیا کرے, میں ادا چڑھا تینو لے کے نس ونا, پھر میں کدے وینا, ادا مدینہ نجف یمن ہندوستان, پھر میں انصاف نہیں کیتا, مولا کیڑی بے انصافی ہے, پھر میں تیرے نال ونیا, او ویکھ میری بھیڑا سر تے قرآن چائی کھڑی, بھیڑا نو کہیں دے حوالے کرا, تے ونجنا ہے تا ٹر ون, گھوڑے ساتھ نہیں چھوڑیا, جیڑا قاتل آئے دندا نال کٹیندا, سنبھا دے نال لڑدا, مک گئی مجلس, دندا نال کٹیندا, سنبھا دے نال لڑدا, آکھے نے عمر صاحب دے گھوڑا شبیر نو نہیں کوہی ون دیندا, لڑدا ادا تیر مارو, 3000 کمان کڑکیے, گھوڑے طواف کرنا شروع کر دیتا ہے, سجیوں آوے نا سجے جھلیا, کھبیوں آوے نا کھبے جھلیا, دو پر بن گئے نا, ہن بنیا ہے زلجنا, تے کوئی تیر جو چک ونیا, دندا نال چھک لیا, اتھائی پیشانی رکھیا گیا, جو ہوئی آما زہرا تینو ہی جاؤں کھبے چھوے کیا, فرمایا گھوڑا ٹر ون, گھوڑا ٹریا ہے پہلے ٹبے تے چڑھیا, لیا سواری پہلے ٹبے تے چڑھیا, ہنک فراق دی ماری, فرمایا ٹر ون, دوے ٹبے تے چڑھیا, فرمایا ٹر ون, تریے ٹبے تے چڑھیا, فرمایا ٹر ون, جدا چوتھے تو لتھا ہے, اس لے غریب دی نکی جائی دھی برقع پا کے آئی ہے, گھوڑے دے گل چ باہی پائیل, آدھی ہے حال سو کے یا بھی, گھوڑا دس کے میرے بابے نو پانی پیوایا, ماتم حسین ماشاء اللہ, تشریف رکھو, نیاز تناول 10 منٹ پہن حالی 12 منٹ اذان چپین تھے, بہو نیاز تناول فرما گی نو, نیاز آ گئی ہے, دستخان بچھاؤ بھائی, نیاز تناول فرما گی نو, انشاءاللہ شام کو چاچے لطیف سر سیر دے گھر دعائے کمال دی تلاوت ہو سن, بعد غلامان سجاد ماتم داری کے سر, رات کو بھائی علی حسین دے گھر
محلہ الباقر مجلس عزات ماتمداریو سی شرکت فرمیسو کال 27 سفر انشاءاللہ 12 بجے دن امام بارگاہ سے جماعت شاہ والد مجلس عزات سی نام بر علماء و ذاکرین دا خطابو سی کال 27 سفر بعد نماز شاہ محلہ محمدی صوفی ضمیر حسین دے مکان تے زیارت نایت تلاوت بولانا مومن حسین خان کمی صاحب تلاوت کرے سن